كتاب الإجارات قال بعض أهل العربية الإجارة فعالة من المفاعلة وآجر على وزن فاعل لا أفعل لأن الإيجار لم يجئ فالمضارع يواجر واسم الفاعل المواجر وفي عين الخليل آجرت زيدا مملوك أوجره إيجارا وفي الأساس آجر وهو موجر ولم يقل مواجر فإنه غلط ومستعمل في موضع قبيح. جی کتاب الاجارات بھائی اجارے کے بارے میں آج ہم بحث شروع کریں گے بھائی. اجارہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اجارہ اچھا سب سے پہلے لفظ اجارہ کی تحقیق کر رہے ہیں مصنف کی اجارہ کا کیا معنی ہے یہ کس باب سے آتا ہے بھائی خلاصہ بحث یہ پہلے سے سن لیجئے بھائی کہ مصنف ذکر کریں گے بعض اہل عربیت کا قول وہ فرماتے ہیں کہ اجارہ فعالہ وزن ہے لیکن یہ کس باب سے ہے باب مفعلہ سے ہے بھائی مفعلہ سے ہے بھائی سمجھ میں آیا لیکن بعد میں مصنف آپ کو بتلائیں گے بھائی علامہ صدر الشریعہ کہ نہیں یہ مفعلہ باب سے نہیں ہے بلکہ باب افعال سے ہے بھائی کس سے آیا یہ خلاصہ بحث ہے جو شروع میں کریں گے تو بعضوں نے باب مفعلہ ذکر کیا تھا یہ اس کو رد کر کے بتلائیں گے یہ باب افعال سے ہے بھائی کئی دلیلیں ذکر کریں گے بھائی دیکھیے قال بعض اہل العربیت بعض اہل عربیت فرماتے ہیں مولانا الاجارۃ فعالۃ من المفعلہ کہ اجارہ جو ہے فعالہ وزن ہے مولانا من المفعلہ کس باب سے آیا ہے مفعلہ باب سے آیا ہے جی وآجر علی وزن فعل بھائی مفعلہ کا ماضی کیا اس کی ماضی کیا آتی ہے بھائی فعل تو اسی لیے جو آجر ہے علی وزن فعل بھائی وہ فرما رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں بھائی اہل عربیت کہ آجر بر وزن فعل ہے لا افعل افعل کا وزن بھائی اس میں استعمال دونوں کا بنتا تھا آجر بر وزن افعل بھی ہو سکتا ہے اور بر وزن فعل بھی ہو سکتا تھا لیکن انہوں نے اہل عربیت کیا فرما رہے ہیں یہ چونکہ باب مفعلہ سے ہے تو یہ آجر بر وزن فعلہ ہے بر وزن افعلہ نہیں کیوں افعلہ کے وزن پر کیوں نہیں کہتے ہیں لأن الإجار لم یجی اس لیے کہ ایجار نہیں آیا عربی میں یعنی باب افعال اس سے نہیں آیا ایجار کیا ہے افعال یعنی باب افعال نہیں آیا اس وزن پر فالمضارع یرحمک اللہ فالمضارع یواجر تو جب باب مفعلہ سے ہے تو مضارع کیا آئے گا آجر قاتل قاتل یقاتل آجر یواجر بھائی واسم الفاعل المواجر اور اس میں فاعل کیا آئے گا مواجر قاتل یقاتل مقاتلۃ فہو مقاتل تو مواجر اس وزن پر آیا بھائی یہاں تک اہل عربیت کی بات ذکر کی آپ مولانا اس کو رد کرتے چلے جا رہے ہیں علامہ صدر الشریعہ انہوں نے کیا ذکر کی تھی ایک بات بھائی یہ ایجارہ باب افعال نہیں آیا بھائی لأن الإجار لم یجی ایجار باب نہیں آیا تو معلوم ہوا آجرہ کس وزن پر ذکر کیا تھا فعل وزن ہے افعل وزن کیوں کیا وجہ ذکر کی کیونکہ باب افعال اس سے نہیں آیا آپ مولانا امام خلیل کی کتاب عین ہے لغت میں بھائی اس کا حوالہ ذکر کریں گے بھائی اور بتلائیں گے کہ نہیں بھائی یہ اہل عرب بعض اہل عربیت کے جو قول تھا کہ اجار افعال باب نہیں آیا اس سے یہ درست نہیں ہے امام خلیل جو لغت کے امام ہیں مولانا انہوں نے کیا کیا ہے اپنی کتاب کے اندر افعال باب کو اسی سے ذکر کیا ہے چنانچہ وہ وفی عین الخلیل امام خلیل ابن احمد رحمہ اللہ کی بھائی کتاب ہے عین اس کے اندر ہے آجر تو زیدم مملوکی اوجرہ ایجارن تو دیکھو ایجارن بھائی آجر تو زیدن اجرت پر میں نے دیا زید کو مملوکی اپنا غلام بھائی تو آجرہ دیکھا آجرہ ذکر کی آجر تو اور ماضی کیا ذکر کی مجھول اوجرہ بھائی اس کو اجرت پر دیا گیا غلام ایجارن بھائی آجرہ اجرہ ایجارن ایجار کون سا باب ذکر کر دیا افعال دیکھا امام خلیل نے ذکر کیا ہے کہ باب افعال آیا ہے مولانا لہذا ما قبل اہل عربیت کا وہ قول صحیح نہیں کہ ایجار نہیں آیا
وفی الاساس. اچھا دوسری بات بھائی، تو انہوں نے کیا ذکر کیا تھا کہ اس میں فاعل کس وزن پر آئے گا؟ اوپر اہل عربیت نے بعض نے کیا کہا تھا؟ مواجر پر. اب اس کو بھی رد کر رہے ہیں. وفی الاساس، اور اساس کتاب میں مولانا یہ علامہ زمخشری کی ہے بھائی، علامہ زمخشری بھائی بہت بڑے عالم گزرے ہیں بھائی، جنہوں نے قرآن کی مشہور تفسیر کشاف لکھی مولانا. اتنی عظیم تفسیر ہے کہ قیامت تک آنے والے تمام مفسرین کشاف کے محتاج ہیں بھائی. سمجھ میں؟ قرآن معجزہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، بلاغت کے اندر، فصاحت کے اندر. زمخشری بتلاتے ہیں بھائی کیسے یہ بلاغت اور فصاحت میں معجزہ ہے. قرآن کی فصاحت اور بلاغت کو بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں ایسی عظیم تفسیر لکھ دی انہوں نے کہ اب قیامت تک آنے والے سارے مفسرین اس کے محتاج ہیں بھائی. اچھا تو وہ اپنی کتاب اساس میں لکھتے ہیں کہ آ جا رہا وہ ہوا موجرن بھائی، اس میں آ جا رہا وہ ہوا موجرن بھائی، یعنی اس میں فاعل اس سے کیا آیا؟ موجر آیا بھائی، موجر آیا. معلوم ہو یہ باب افعال ہے مولانا، تو اس میں فاعل موجر آئے گا، مواجر نہیں آئے گا. ولم یقل مواجر بھائی، اور علامہ زمخشری نے موجر کہا مواجر نہیں کہا. فَإِنَّهُ غَلَطٌ، اس لیے کہ مواجر لفظ غلط ہے باعتبار لغت کے مولانا، غلط ہے باعتبار. بھئی دیکھو اصل لفظ ہے آ جا رہا، اصل لفظ کیا ہے؟ آ جا رہا. تو کہتے ہیں بعض عام لوگ، عامی لوگ بھائی جو آپس میں بات چیت کرتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا، اس میں وہ اول حمزہ جو ہے اس کو واو سے بدل لیتے ہیں، واجرا کہتے ہیں. آجرا کی جگہ کیا کہتے ہیں؟ واجرا. اور پھر واجرا تو اسی سے پھر اس میں فاعل کیا بن جائے گا؟ آجرا واجرا یواجرو مواجرا تنف ہوا مواجر بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ وہ عامی لوگ اس طرح کرتے ہیں، یہ ان کی غلطی ہے، لغتن یہ غلط ہے. اس میں فاعل مواجر نہیں آئے گا بلکہ کیا آئے گا؟ موجر بھائی. ومستعمل فی موضع قبیح بھائی، اور یہ کس میں استعمال ہوتا ہے؟ قبیح جگہ کے اندر بھائی، قبیح مقام میں مواجر کا لفظ. تو بھائی استعمال کے اعتبار سے بھی یہ غلط، اور لغت کے اعتبار سے بھی یہاں پر وہ نہیں بنتا بھائی. لغت کے اعتبار سے بتلا دیا بھائی، اور استعمال کے اعتبار سے بھی اس مقام پر نہیں، اس لیے کہ مواجر قبیح مقام میں استعمال ہوتا ہے. سمجھ میں آیا؟ قبیح مقام میں اس کے حاشیے میں لکھا ہے مولانا، بیان کیا کہ ہے، کہتے ہیں بھائی یہ کہا جاتا ہے یواجر اہلہ للزنا، کوئی شخص اپنے گھر والی کو زنا کے لیے دے تو اس موقع پر یواجر کہا جاتا ہے، مواجر. فلاں کیا ہے؟ مواجر ہے. تو یہ مولانا قبیح مقام میں زنا کے لیے استعمال ہوتا ہے بھائی. اچھا جی، تو کہتے ہیں وہی اسمن للاجرتی. اچھا بھائی اجارہ کیا معنی کیا ہے؟ کہتے ہیں یہ اجرت کا نام ہے، اجرت مزدوری کو کیا کہتے ہیں؟ اجارہ. یاد رکھنا، سمجھ میں، اجارہ مصدر نہیں ہے بلکہ یہ کس کا نام ہے؟ اسم ہے مزدوری کا، کرایہ، اجرت کا. تو کہتے ہیں وہی اسمن للاجرتی، یہ اسم ہے کس کے لیے؟ اجرت کے لیے، مجرت کے لیے. کل جعالت اسمن للجعلی، جیسے جعال فعال یہ بھی اسی وزن پر ہے، اجارہ کے وزن، جیسے جعال نام ہے جعل کا، یعنی اجرت اور مزدوری کا. جعل والا نا جب کسی کا کوئی غلام بھاگ جائے بھائی، اور پھر اس غلام کو کسی شخص کو مل جائے، وہ اس غلام کو پکڑتا ہے اور لے کر آتا ہے اور مالک کے حوالے کرتا ہے، تو مالک کو اسے جعل دینا پڑتا ہے، اسے مزدوری یا اسے اجرت دینی پڑتی ہے. وہ جو اس نے غلام کو لے کر آیا، اس کو خرچہ وغیرہ ہوا، وہ اس کو دینا پڑتا ہے، وہ کیا کہلاتا ہے؟ جعل کہلاتا ہے بھائی. تو جیسے جعالہ نام ہے جعل کا، یعنی اجرت اور مزدوری کا، تو اسی طرح بھائی اجارہ بھی نام ہے اجرت اور مزدوری کا. اجارا یا اجیرو بھائی، اور اجارا یا اجیرو من باب طلبہ بھائی، اجارا یا اجورو بھائی، اجارا یا اجیرو بھی آیا ہے، اور اجارا یا اجورو علامہ صدر الشریعہ بیان کر رہے ہیں.
کہتے ہیں اجرہ، مجرد سے اجرہ یأجرو آیا ہے من باب طلبہ بھائی، کس باب سے؟ طلبہ بھائی، طلبہ کون سا باب ہے؟ طلبہ یطلب نفر باب ہے، یعنی نفر سے آیا ہے، اور کیا معنی ہے اجرہ یأجرو کا؟ اے اعطاہ الاجرتا، اس نے کیا دی؟ وہ دوسرے کو اجرت دی، فہوا آجرن، تو اس سے تو وہ کون ہے؟ آجر ہے یعنی اجرت دینے والا، تو آجر کا کیا معنی ہوا؟ اجرت دینے والا، یہ اس میں فاعل ہے اجرا یا اجورو سے بھائی، صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اچھا، تو وضف وضح الفرق بین الموجر والآجر، تو کہتے ہیں فرق واضح ہو گیا موجر اور آجر کے درمیان، موجر کسے کہتے ہیں؟ کرایہ پر کوئی چیز دوسرے کو دینے والا، اور آجر کسے کہتے ہیں؟ اجرت دینے والا، کسے کہتے ہیں؟ اجرت دینے والا، اور اجرت کون دیتا ہے؟ موجر دیتا ہے یا مستاجر دیتا ہے؟ مستاجر، بھائی دیکھو یہاں دو تین چار لفظ ہیں مولانا یاد رکھو، ایک ہے اجرت پر کوئی چیز دینے والا، بھائی میں نے آپ کو سائیکل کرائے پر دی ایک گھنٹے کے لیے، اور تو میں ہوا موجر بھائی، اجرت پر چیز دینے والا، اور آپ نے اجرت پر چیز لی، آپ کون ہوئے؟ مستاجر ہوئے، اور اب آپ اس کا مجھے اس کی اجرت دیں گے تو آپ آجر ہوئے، کیا ہوئے؟ آجر ہوئے، صورت سمجھ میں آگی، تو مستاجر بھی آپ ہیں آجر بھی آپ ہیں بھائی، اور ایک اور لفظ ہے اجیر، اجیر مزدور کو کہتے ہیں بھائی، کوئی شخص اپنے آپ کو کیا کرے؟ اجرت پر خدمت کے لیے کسی کے حوالے کرے تو وہ کیا کہلاتا ہے؟ اجیر کہلاتا ہے، تو وہ اجیر مزدور، آپ نے ایک مزدور کو بلوایا وہ آپ کے لیے دیوار بنائے گا تو وہ ہوا اجیر، اور آپ اجرت دیں گے تو آپ ہوئے آجر بھائی، سمجھ میں صورت سمجھ میں آگئے؟ تو آجر، اجیر، مستاجر، موجر، فرق پتہ چل گیا، موجر کسے کہتے ہیں؟ اجرت پر کوئی چیز دینے والا بھائی، آجر اجرت دینے والا، مستاجر اجرت پر چیز لینے والا، اور اجیر مزدور یعنی اجرت پر اپنے نفس کو سپرد کرنے والا، سمجھ میں ہے؟ تو اجرت پر اپنی خدمت سپرد کرتا ہے، آئیے بھائی، فوضح الفرق بین المجر والآجر، تو فرق واضح ہو گیا مجر اور آجر کے درمیان، والاجارت فی، اب مولانا یہ خلاصہ بحث سنا رہے ہیں علامہ صدر الشریعہ، کہتے ہیں والاجارت فعالت من آجر یوجرو، اجارہ فعالہ وزن ہے لیکن کس باب سے؟ آجر یوجرو اجارن، یعنی باب افعال سے ہے، تو اہل بعض اہل عربیت کے قول کو رد کر دیا، بمان الاجرتی، اور یہ فعالہ اجارہ، یہ اجارہ کس معنی میں ہے؟ اجرت یعنی اجرت اور مزدوری کے معنی میں ہے، لیکن فی شرعی نقل الى العقد، لیکن شریعت میں اس کو نقل کر دیا گیا، کس کی طرف؟ عقد کی طرف، عقد کی یعنی اجرت پر دینا اور کرایہ پر دینا، تو بھئی لغت میں تھا اجارہ کا معنی اجرت، لیکن شریعت میں کس کا نام ہوا؟ اس عقد کا نام ہوا، سمجھ میں آئے؟ اس عقد کا نام رکھ دیا گیا، وہ جو اجرت پر دینے کا ہے، کرائے پر کوئی چیز دینے کا عقد ہے، اس کا نام اجارہ رکھ دیا گیا، فقال، پس مصنف فرماتے ہیں، وہی بیع نفع معلوم بعوض کذالک دین او عین، اجارہ ہی بیع نفع معلوم، یہ نام ہے بیچنے کا، کس چیز کو بیچنے کا؟ نفع معلوم، ایک معلوم نفع کو بیچنے کا نام ہے، بعوض، کس کے میں؟ عوض کے بدلے میں، کذالک، جو اسی طرح ہو، یعنی جیسے وہ نفع معلوم تھا، عوض بھی کیا ہو؟ معلوم، تو اجارہ نام ہے بیچنے کا معلوم نفع کو معلوم عوض کے بدلے میں، دین او عین، وہ عوض چاہے دین ہو یا عین ہو، دین یعنی نقدی مراد ہے، درہم و دنانیر ہو مولانا، سمجھ میں آیا؟ کیا ہو؟ درہم و دنانیر ہو یا مثلیات میں سے ہو جو اس کے ذمہ باقی ہو بھئی بعد میں ملے گا، یا چاہے وہ عین ہو مولانا، چاہے وہ کیا ہو؟ عین ہو، یعنی کوئی چیز دے دی، دیکھئے بھئی
میں نے آپ کو سائیکل کرایہ پر دی بھئی، تو اس میں اب آپ مجھے اس کا یہ تو سائیکل میں نے آپ کو کرایہ پر دی، تو کیا میں نے آپ کو سائیکل بیچی ہے یا صرف اس کے منافع بیچے ہیں؟ صرف منافع. تو دیکھو یہ میں نے آپ کو ایک معلوم نفع بیچا اور اس کا عوض بھی معلوم ہونا چاہیے. مثلا ایک گھنٹے کا میں کرایہ کتنا لیتا ہوں آپ سے؟ 10 روپے. تو یہ عوض بھی معلوم ہوا. تو اجارہ نام ہے ایک معلوم نفع کو بیچنے کا. کس کے عوض؟ ایک معلوم عوض کے بدلے میں. اب وہ عوض دین بھی ہو سکتا ہے اور عین بھی ہو سکتا ہے. دین کی مثال تو یہ تھی جیسے 10 روپے بھائی نقدی مولانا، درہم ہو گئے، دنانیر ہو گئے، یہ کیا ہے؟ یا مولانا بعد میں آپ دیں گے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو نقدی ہو گئی. اور یا وہ چیز کیا ہو سکتی ہے؟ عین بھی ہو سکتی ہے جس وہ جو عوض ہے. مثلا آپ عوض کے طور پر مجھے اپنا قلم دے دیتے ہیں، ایک گھنٹہ میں سائیکل لے کر جا رہا ہوں، ایک گھنٹہ چلاؤں گا، اور بدلے کے طور پر کیا دوں گا؟ یہ اپنا قلم دوں گا. تو یہاں پر عوض معلوم ہے، لیکن وہ معلوم عوض دین ہے یا عین ہے؟ عین ہے. وَيُعْلَمُ النَّفْعُ. اچھا بھائی، اوپر اب کیا تعریف میں کیا ذکر کیا تھا کہ کس کو بیچنے کا نام اجارہ ہے؟ ایک معلوم نفع کو. اب بھائی نفع کا علم کس سے ہوگا کہ اسے ہم معلوم کہیں؟ کہتے ہیں وَيُعْلَمُ النَّفْعُ، اور نفع کو جانا جائے گا بِذِكْرِ الْمُدَّتِ. کس کے ذکر کے ذریعے؟ مدت. کبھی کبھی نفع کا پتہ مدت سے چلتا ہے. مثلا میں آپ کو گھر دیتا ہوں رہائش کے لیے کرایہ پر بھائی، تو اب یہاں پر نفع کا پتہ کس سے، نفع معلوم کس سے ہوگا؟ مدت سے. بھائی گھر میں رہائش تو ایک دن کے لیے بھی ہو سکتی ہے، 50 سال کے لیے بھی ہو سکتی ہے. تو کتنی ہے جب تک، تو کس کے لیے پتہ چلے گا؟ مدت کے لیے، کہ مہینے کے لیے ہے یا 2 ماہ کے لیے یا سال کے لیے. تو کبھی کبھی نفع کو جانا جاتا ہے مدت کے ذکر کر دینے سے. کسکن الداری، جیسے گھر کی رہائش بھائی، اس میں کس کو ذکر، نفع کا پتہ کس سے چلتا ہے؟ مدت کے ذکر کر دینے سے. وہ زراعت الارض، یا زمین کی زراعت، مدت قضا، اتنی مدت تک بھائی. تو زمین کی زراعت کے اندر بھی بھائی نفع کا پتہ کس سے چلے گا؟ جی، تو نفع معلوم ہوگا مدت کے ذکر کر دینے سے. طالت او قصرت، چاہے وہ مدت کیا ہو، طویل ہو یا چھوٹی ہو، چاہے 1 ماہ کے لیے میں صرف گھر پر کرائے پر آپ کو دے رہا ہوں، چاہے میں آپ کو 20 سال کے لیے کیا کر رہا ہوں، تو چھوٹی مدت بھی ہو سکتی ہے طویل بھی، لیکن مدت ذکر ہوگی تو پھر نفع معلوم ہوگا، ورنہ معلوم نہیں ہے بھائی. لیکن فی الوقت لا تصح فوق 3 سنین فی المختاری. بھائی ابھی بتلایا بھائی کہ اجر نفع معلوم ہونا چاہیے، اور نفع معلوم، نفع کا علم بعض اوقات کس چیز سے ہوتا ہے؟ مدت کے ذکر کر دینے سے. اور یہ مدت طویل ہو تو بھی درست، چھوٹی ہو تو بھی، لیکن یہ عام جب چیز کا جو کہ اجرت پر دے رہا ہے وہ وقف نہ ہو مولانا. اگر وقف ہے تو پھر اس صورت میں اجرت 3 سال سے اوپر نہیں ہونی، مدت 3 سال سے اوپر نہیں ہونی چاہیے. بھائی وقف زمینیں جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی؟ بھائی میں نے مثلا ایک مربع زمین وقف کر دی کہ اس زمین سے جتنی بھی آمدن ہو یہ فلاں مدرسے کے طلبہ پر خرچ کی جائے، تو یہ زمین وقف ہو گئی مولانا. میں نے آپ کو نگران مقرر کر دیا کہ آپ نے نگرانی کرنی ہے، جو آمدنی ہوا کرے کس پہ خرچ کرتے جائیں؟ اس مدرسے پہ خرچ کرتے جائیں بھائی. تو یہ وقف زمین ہے، یہ کیا ہے؟ وقف زمین ہے، اور آپ اس کے متولی نگران ہو گئے مولانا. نگران میں نے آپ کو بنا دیا. اچھا، تو یاد رکھو یہ جو وقف زمینیں ہیں ان کے اندر 3 سال سے زیادہ عقد اجارہ صحیح نہیں، اس سے زیادہ لمبی مدت کے لیے اجارہ کے طور پر دینا صحیح نہیں بھائی. کیوں بھائی اس سے زیادہ لمبا عقد کرنا کیوں نہیں صحیح؟ کہتے ہیں بھائی اس لیے کہ اگر مثلا 3 سال کے بجائے آپ کتنے کا عقد کر لیتے ہیں، بھائی زمین دی ہے نا، تو زمین سے نفع اٹھانا ہے آپ اس کو لازمی بات آگے ٹھیکے پر دے دیں گے، اور اس کی جو آمدنی ہوگی وہ کس کو دے دیں گے؟ مدرسے کو دے دیں گے. تو لہٰذا اگر آپ دینا چاہتے ہیں تو 3 سال سے زیادہ مدت کے لیے نہ دیں. کیوں؟ کیونکہ اگر طویل مدت کے لیے دیں گے، مثلا کتنے سال کے لیے دے دی؟ 10 سال کے لیے دے دی،
تو بھئی یہ تو زمین وقف کی ہے، تو بعض اوقات وقف کی زمینیں ہیں متولی کا چونکہ اس میں دلچسپی زیادہ ہوتی نہیں بھئی، تو وہ اس کی صحیح طرح توجہ اس کی طرف نہیں کرتا، جب اس کی طرف توجہ نہیں کرے گا تو گواہ وغیرہ کا ہو سکتا ہے جب تک انتقال ہو جائے، جن کے سامنے کیا ہوا تھا عقد اجارہ ہوا تھا، گواہوں کا انتقال ہو گیا، متولی بھی توجہ نہیں دے رہا، بعد میں بھئی اس شخص نے جس کے پاس زمین وقف کی کرایہ کے طور پر تھی اس نے ملکیت کا دعویٰ کر دیا، کیا کر دیا، بعد میں ہو سکتا ہے وہ ملکیت کا دعویٰ کر دے، بھئی یہ زمین میری ہے، بھئی کیا دلیل ہے، بھئی آپ دیکھ نہیں رہے سال ہاتھ سال سے میں میرے پاس ہے، میں اس میں کاشت کر رہا ہوں، یہ میری اپنی زمین ہے بھئی، تو اس صورت میں مستحقین کا حق ضائع ہو جائے گا، مدرسے کے طلبہ جو مستحقین تھے ان کا حق کیا ہو گیا، ضائع ہو گیا، صورت سمجھ میں آئی، تو وقف کی زمین ہوتی ہے ذاتی نہیں ہوتی، تو بعض اوقات متولی بے توجہ ہی کرتا ہے، تو اس صورت میں دوسرا ملکیت کا دعویٰ کر دیتا ہے اور مستحقین کا حق ضائع ہو جاتا ہے، لہذا طویل مدت کے لیے وقف زمین اجارے پر دینا صحیح نہیں، لیکن فی الوقف لا تصح، لیکن وقف کے اندر اجارہ صحیح نہیں ہے، فوق ثلاث سنین تین سال سے اوپر، فی المختاری مختار قول کے مطابق، پسندیدہ قول کے مطابق، وہی کہلا یدعی المستاجر، تاکہ کہیں مستاجر اجرت پر لینے والا جس نے کرائے پر وہ زمین لی ہے، تاکہ کہیں وہ مستاجر یہ دعویٰ نہ کر دے کہ انہو ملک ہو، کہ یہ زمین کیا ہے اس کی ملک ہے، کہ یہ وقت اس کے فعلت عدم الجواز، پس مولانا عدم جواز کی علت کیا ہوئی، عدم جواز، جائز کیوں نہیں ہے وقف زمین میں تین سال سے زیادہ، تاکہ کہیں مستاجر مالک ہونے کا دعویٰ نہ کر دے، تو کہتے ہیں اذا کان فعلت عدم الجواز، پس عدم جواز کی علت اذا کانت ھذا المعنی، جب یہ والا معنی ہے، جب عدم جواز کی علت کیا ہے، یہ والا معنی ہے، کیا معنی ذکر کیا بھئی، تاکہ کہیں مستاجر مالک ہونے کا دعویٰ، بھئی بعض فقہا پر رد کرنا چاہتے ہیں علامہ صدر الشریعہ، بعض فقہا نے کیا حیلہ کیا، بھئی وقف زمین ہے اور تین سال سے زیادہ مدت کے لیے تو اجارے پر دینا ایک ہی وقت کے اندر درست نہیں، وہ تو وہ فرماتے تھے ایک ہی حیلہ بتلاتے تھے کہ ایک ہی وقت میں کئی اجارے کر لو، کئی عقد کر لو مولانا، تو آ مولانا حیلہ اختیار کیا، تو مثلا دیکھو بھئی میں وقف زمین آپ کو اجارہ پر دینا چاہتا ہوں، اور تین سال سے فقہا تو کیا فرماتے ہیں، تین سال سے زیادہ لمبا عقد صحیح، اب میں دیکھو ایسے طریقے سے دوں گا کہ زمین 15 سال کے لیے آپ کو دے دوں گا اور عقد بھی تین سال سے زیادہ کا نہیں ہوگا، کیسے، یہیں بیٹھے بیٹھے میں آپ کو کہتا ہوں بھئی میں نے آپ کو یہ زمین کرایہ پر دے دی سن 1420 سے لے کر 1430 تک، بھئی اتنے کرایہ کے عوض میں آپ نے قبول کر لیا، پھر ساتھ ہی دوسرا عقد کر لیا، بھئی 1423 سے لے کر 1426 تک میں نے آپ کو کرایہ پر دے دی اتنے عوض کے بدلے، آپ نے قبول کر لیا، پھر 1426 سے لے کر 1429 تک میں نے آپ کو اتنے عوض کے بدلے دے دی بھئی، پھر جو آپ نے قبول کیا، پھر 1429 سے لے کر 1432 تک میں نے اتنے میں دے دی، پھر 1432 سے لے کر 1435 تک میں نے اتنے میں دے دی، تو وہیں بیٹھے بیٹھے کتنے عقد ہو گئے، 5 عقد ہو گئے بھئی، کتنے میں، علامہ صدر الشریعہ فرماتے ہیں بعض علماء نے یہ حیلہ اختیار کیا ہے وقف زمین کے اندر کہ عقد کو لمبا کرنے کے لیے اسی وقت میں کیا کر لیتے ہیں، کئی عقد کر لیتے ہیں، کہتے ہیں یہ بھی درست نہیں ہے بھئی، کیوں درست نہیں ہے، کہتے ہیں ہم نے علت ذکر کر دی، علت کیا تھی کہ کہیں وہ مستاجر اس پر مالک ہونے کا دعویٰ نہ کر دے، تو اب بیک وقت بھی آپ کئی عقد کر لیں تو علت پھر بھی موجود ہے، اب بھی زمین اس کے بعد 15 سال کے لیے تو چلی گئی، اب بھی ممکن ہے وہ کیا کر دے، دعویٰ کر دے، تو لہٰذا یہ حیلہ اختیار کرنا صحیح نہیں بھئی،
فعلت عدم الجواز اذا كانت هذا المعنى، پس عدم جواز کی علت جب یہ والا معنی ہے تو لا تصح الاجاره الطويله بعقود مختلفه، تو اجاره طویل اجاره صحیح نہیں ہے مختلف عقود کے ساتھ، کما جوز البعض جس کو جیسے کہ جائز قرار دیا ہے مختلف عقود کے ساتھ بے طویل اجارے کو، بعض فقہا نے تجاوز اللہ عنہم اللہ ان کو معاف فرمائے بھائی، اللہ ان سے درگزر فرمائے بھائی، تو بعض فقہا نے یہ حیلہ لکھا، لیکن اس سے جواز پھر بھی نہیں آ سکتا کیونکہ علت پھر بھی وہیں پر اپنے اسی طرح موجود ہے. مولانا صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھا ایک ہی وقت میں کئی عقد کر لیے اجارے کے بھائی. وَبِذِكْرِ الْعَمَلِ بھئی کیا ذکر کیا تھا بھئی کہ نفع کیا ہونا چاہیے معلوم، اور نفع کا علم کبھی کس سے ہوتا ہے؟ مدت کے ذکر کر دینے سے. وَبِذِكْرِ الْعَمَلِ اور کبھی کس سے ہوتا ہے؟ عمل کے ذکر کر دینے سے بھی نفع کا پتہ لگ جاتا ہے. قَصِبْغِ الصَّوْبِ جیسے کپڑے کی رنگوائی ہے مولانا، کپڑے کی رنگوائی ہے. اب مولانا میں نے آپ کو کپڑا دیا کہ اس کو رنگ دیں، اتنی اجرت آپ نے آپ کے ساتھ طے ہوئی، تو یہاں اب مدت کی ضرورت ہے؟ مدت کی ضرورت نہیں، بلکہ نفع کا پتہ کس سے چلا؟ عمل سے پتا چلا کہ میں 100 روپے آپ کو کس چیز کے دوں گا؟ رنگنے کے دوں گا. تو عمل یہاں پر اب مدت کی ضرورت نہیں، بلکہ نفع معلوم ہو رہا ہے کس کے ذریعے؟ عمل ذکر کر دیا کہ وہ عمل کیا ہوگا. جیسے کپڑے کی رنگوائی ہے. وخیاطت اور جیسے سلائی ہے مولانا، کیا ہے؟ سلائی. درزی کے پاس آپ کپڑے لے کر گئے تو وہاں مدت کی بات نہیں چلتی، بلکہ عمل کو ذکر کیا جاتا ہے بھائی، پھر وہ نفع معلوم ہوا بھائی. وَحَمْلِ قَدْرٍ مَعْلُومٍ عَلَى دَابَّةٍ مُسَافَةً عُلِّمَتْ. اور اسی طرح باربرداری مولانا بھائی، دیکھئے بھائی میں نے آپ سے کہا بھائی کہ بھائی اپنے گدے پر یہ سامان یہاں سے اٹھا کر کہاں پہنچانا ہے؟ مثلا کراچی تک پہنچانا ہے آپ نے بھائی. تو اب دیکھئے بار جی، اب یہ جو نفع ہے معلوم ہے مولانا، نفع کیا ہے؟ باربرداری ہے، اور معلوم مقدار ہے اس کی بھائی، کتنا بوجھ ہوگا. مثلا سامنے 10 قفیز گندم کے پڑے ہیں، یہ اٹھانے ہیں، تو ایک معلوم مقدار ہے جانور پر، اس کو لدوانا ہے. اور مسافتن علمت، ایسی مسافت ہے جو بتلا دی گئی ہے کہ یہاں سے مثلا 1 میل دور پہنچانا ہے فلاں جگہ پر. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ 1 میل دور پہنچانا ہے. تو یہاں پر دیکھئے اب مدت اس میں ذکر کرنے کی ضرورت ہے؟ نفع کا علم مدت سے یہاں ہو رہا ہے یا وہ عمل ذکر کر دیا؟ عمل ذکر کر دیا کہ باربرداری کے لیے چیزیں، یہ معنی ہے. وَحَمْلِ قَدْرٍ مَعْلُومٍ اور ایک معلوم مقدار کی باربرداری کے لیے، باربرداری سے پتہ لگتا ہے کبھی. عَلَى دَابَّةٍ کسی موی جانور پر، مسافتن اتنی ایسی مسافت، علمت جو بتلا دی گئی ہے جی. وَبِالْإِشَارَتِ جی، اور کبھی کبھار مولانا نفع کا علم کس سے ہوگا؟ اشارے کے ذریعے ہوگا. مثلا دیکھئے بھئی میں نے آپ سے کہا کہ بھئی یہ گندم کی بوری یہاں سے لے کر وہ سامنے آپ کو جو گھر نظر آ رہا ہے وہاں تک لے کر جانی ہے، تو یہاں نفع کا علم کس سے ہوا؟ اشارے سے. یہ مکان نقل ہذا الی سما، جیسے کہ نقل کرنا اس چیز کو الی سما اس جگہ تک. سما اس میں اشارہ ہے مولانا جی، بعید کے لیے بھئی، ذالکہ کی طرح. وَلَا تَجِبُ الْعُجْرَتُ بھئی، تو بات سمجھ میں آئی بھئی؟ تو 3 چیزیں ذکر کر دیں. انہوں نے کہا تھا وہ نفع معلوم ہونا چاہیے، اور وہ نفع کا علم کبھی مدت سے ہوتا ہے، کبھی عمل کے ذکر کر دینے سے ہوتا ہے، اور کبھی اشارے سے ہوتا ہے. وَلَا تَجِبُ الْعُجْرَتُ بِالْعَقْدِ. اچھا یہاں سے آپ کو یہ بتلا رہے ہیں اجرت کب واجب ہوتی ہے بھئی جی، کیا عقد کرتے ہی اجرت واجب ہو جاتی ہے؟ تو ہمارے نزدیک یاد رکھیے عقد کرتے ہی اجرت واجب نہیں ہوتی بھئی، بلکہ اجرت کب واجب ہوگی جی؟ جب وہ عمل کر لے گا بھئی، سمجھ میں آیا؟ ہاں اگر شرط لگا دی پہلے سے ہی کہ مجھے اجرت پہلے دو گے، تو اس صورت میں پہلے بھئی دینا پڑے گی.
ولا تجب الاجرۃ بالعقد، اور اجرت واجب نہیں ہوتی عقد کی وجہ سے، خلافا للشافعی رحمہ اللہ، بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے، فان الاجرۃ عندہ تجب بنفس العقد، اس لیے کہ اجرت جو ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک نفس عقد ہی سے واجب ہو جاتی ہے، بل بتعجیلہا، بلکہ اس کے جلدی دینے سے بھی، بھائی جلدی کرنے سے بھی اجرت کیا ہو جاتی ہے واجب۔ بھائی دیکھیے، آپ کو میں نے کہا کہ یہ سامان آپ نے یہاں سے وہاں تک پہنچانا ہے، یہ کوئی شرط نہیں ٹھہری تھی کہ پیسے مجھے پہلے دینے پڑیں گے، لیکن میں نے ویسے ہی آپ کو پہلے پیسے دے دیے، تو اس صورت میں بھی اجرت کیا ہو گئی؟ واجب ہو گئی۔ اجرت واجب ہونے کا کیا معنی؟ یعنی اب میں آپ سے واپس نہیں لے سکتا، اب میں آپ سے واپس نہیں لے سکتا، تو یہ معنی بتاجیلی ہے، بتاجیل الاجرتی، کہ اجرت کے جلدی دے دینے سے بھی اجرت واجب ہو جاتی ہے۔ فإن المستأجر إذا عجل الأجرة، اس لیے کہ کرائے پر لینے والا مستاجر جو ہے، اذا عجل الاجرت، جب وہ جلدی دے دے اجرت، فالمعجل هو الاجرۃ الواجبۃ، تو وہ چیز جو جلدی دی گئی ہے وہ اجرت واجبہ ہی ہے، بمعنی بإیمانہ انہ لا یکون له حق الاسترداد، کہ اس کو واپس لوٹانے کا حق نہیں، واپس اسے اجرت لینے کا اب حق نہیں ہے بھائی۔ اور بشرط ہی، یا اجرت کس کے جی واجب ہوگی بھائی؟ بشرط ہی، اے بشرط تاجیلی، کس کی وجہ سے؟ جلدی دینے کی شرط کے ساتھ۔ بھائی آپ کے ساتھ میرا عقد ہوا، آپ نے شرط لگا دی، یہاں سے سامان وہاں لے کر جاؤں گا، لیکن شرط یہ ہے پیسے ایڈوانس ہوں گے، پیسے مجھے پہلے ہی دو گے، تو اب بھی مولانا اجرت کیا ہو گئی؟ پہلے سے دینا واجب، ورنہ عمل جب کر لے گا پورا، پھر اجرت واجب ہوتی ہے جی۔ اور بشرط ہی بھائی، اے بشرط تاجیلی بھائی، فإنہ اذا شرط التاجیل الاجرتی جی، یا فإنہ اذا شرط تاجیل الاجرتی، اس لیے کہ جب شرط کی گئی اجرت کے جلدی دینے کی، تجب معجلتن، تو اجرت واجب ہوگی معجلتن بھائی، معجل ہو کر بھائی، سمجھ میں آیا؟ معجل ہو کر، یعنی جلدی دینی پڑے گی۔ اور استیفاء النفع، یا اجرت کب واجب ہوتی ہے؟ استیفاء النفع بھائی، جب نفع وصول کر لے، نفع کیا کر لے بھائی؟ دیکھو میں نے آپ کو گھر کرائے پر دیا ایک ماہ کے لیے 1000 روپے عوض کے پر بھائی، تو اب جب آپ اس گھر سے، جب وہ نفع جس پر عقد ہوا ہے وہ جب آپ پورا وصول کر لیتے ہیں، تب آپ پر اجرت واجب ہوگی، یعنی جب ایک مہینہ اس گھر میں رہ لیتے ہیں، مہینہ پورا ہو جائے گا، اب کیا ہوگی؟ اجرت آپ پر واجب، اس سے پہلے آپ پر اجرت واجب نہیں بھائی۔ یہ مانا ہے اب استعفاء النفع، اس نفع کے، جس نفع پر عقد ہوا تھا اس نفع کے وصول کر لینے سے بھی اجرت واجب ہوگی۔ ابھی تمکن منہ، یا اس پر قدرت دینے سے بھی اجرت واجب ہو جائے گی بھائی، نفع آپ حاصل کریں یا نہ کریں، میں نے آپ کو بھائی گھر کرائے پر دیا ایک ماہ کے لیے بھائی، تو آپ بھائی، آپ گھر میں نے آپ کے حوالے کر دیا، آپ کو میں نے قدرت دے دی کہ آپ اس گھر میں رہائش رکھ سکتے ہیں، جب میں نے گھر آپ کے حوالے کیا، آپ کو قدرت دے دی، تو اب مہینے بعد آپ کو اجرت دینی پڑے گی، چاہے آپ اس میں ایک دن بھی نہ رہیں، گھر جب آپ کے پاس ہے، آپ کے حوالے ہے، آپ اس میں قادر ہے رہنے پر، پھر چاہے رہیں یا نہ رہیں مولانا، تو آپ پر اجرت کیا ہو جائے گی؟ واجب۔ یہ مانا ہے بھائی، او التمکن منہ، یا اس نفع کی وصولی پر قدرت دینے کی صورت میں بھی اجرت واجب ہو جائے گی۔ فتجب لدار قبضت ولم یسکنہا، بس واجب ہوگی اجرت ایسے گھر کے لیے بھی، قبضت، جس پر کیا کیا گیا؟ قبضہ تو کیا گیا، ولم یسکنہا، لیکن اس کے اندر اس نے رہائش نہیں رکھی، تو بھی اجرت ہوگی بھائی۔ وتسقط بالغصب بقدر فوت تمکنہ بھائی، بھائی میں نے آپ کو گھر کرائے پر دیا تھا، کتنی اجرت طے ہوئی تھی ایک ماہ کی بھائی؟ ایک ماہ کے لیے 1000 روپے طے ہوئے تھے بھائی، آپ نے 15 دن رہائش اس گھر میں رکھی، یا 15 دن وہ گھر آپ کے قبضے میں رہا، 15 دن کے بعد کسی نے اس گھر کو آپ سے غصب کر لیا، زبردستی قبضہ کر لیا مولانا، تو کہتے ہیں جتنی مقدار بھائی آپ کی قدرت سے گھر نکل گیا، غصب ہوا،
اتنی اجرت آپ پر نہیں ہے، ہاں جتنی میں قدرت تھی اتنی اجرت آپ پر ہے۔ تو اب نصف مدت آپ کے پاس گھر تھا تو 500 روپے یعنی نصف جو بنتے تھے 1000 کے وہ آپ پر آ گئے اور باقی کے اجرت نہیں ہو، یہ معنی وتسقط، اور اجرت ساقط ہو جاتی ہے بالغصب، کس کی وجہ سے؟ غصب کی وجہ سے، بقدر فوت تمکنی، ہی اتنی مقدار کے جس قدر قدرت کیا ہوئی ہے، فوت ہوئی ہے، قدرت کے فوت ہونے کی مقدار۔ وللمؤجر طلب الاجرۃ للدار والارض بكل یوم، اچھا بھائی اگر بھائی اجارہ مطلق ہوا بھائی، نہ جلدی کی شرط ٹھہری نہ دیر کی، بھائی اگر شرط ٹھہر گئی، آپ کے ساتھ میرا معاہدہ ہوا اجارے کا اور شرط آپ نے لگائی کہ مجھے پیسے ایڈوانس دینے پڑیں گے، پھر تو مجھے جلدی پہلے دینے پڑیں گے، اور اگر میں نے شرط یہ ٹھہرائی کہ پیسے میں کب دوں گا، آخر میں دوں گا جب کام پورا ہو جائے گا، اس سے پہلے پیسے نہیں دوں گا بھائی، تو اس صورت میں تو جو شرط ٹھہری ہے اسی کے مطابق اجرت آئے گی۔ لیکن اگر کوئی شرط نہیں ٹھہرائی، اجارہ مطلق ہوا، تو پھر کس وقت مدعی، کس وقت مستاجر، مستاجر نہیں موجر، تو پھر کس وقت موجر اجرت کو کیا کر سکتا ہے، طلب کر سکتا ہے، بتلا رہے ہیں بھائی۔ وللمؤجر طلب الاجرۃ للدار والارض بكل یوم، اور موجر جو ہے یعنی کرائے پر دینے والا جو ہے اس کو اجرت طلب کرنا جائز ہے، للدار والارض زمین اور گھر کی، زمین اور گھر اگر اس نے کرائے پر دیا ہے تو اس کی اجرت طلب کرنا جائز ہے، بكل یوم، کب؟ ہر روز کی مولانا، ہر روز اس پہ، کیونکہ ہر روز کا ایک نفع کامل ہے، ہر روز کی ایک سمجھ میں آیا کامل نفع ہے، گھر پورے دن کا نفع ہو گیا مولانا، تو وہ ہر دن کا نفع آپ سے آ کر، اس کی اجرت آپ سے آ کر وصول کر سکتا ہے، جائز ہے اس کے لیے شرط، صورت سمجھ میں آئے۔ تو گھر کرائے پر دیا مثلا، تو ہر دن کی رہائش ایک پورا نفع ہے، تو جب ہر دن دن گزر گیا آپ نے اس دن کا پورا نفع وصول کر لیا تو اب وہ آ کر آپ سے عوض کا مطالبہ کر سکتا ہے۔ وللدابتی، اور جانور کے لیے، بکل مرحلاتین، ہر منزل کے اندر بھائی، کس کے اندر؟ ہر منزل کے اندر بھائی، ہر منزل کے اندر بھائی، مثلا بھائی میں نے آپ سے بھائی ایک جانور سواری کے لیے لیا بھائی، کہ میں مثلا یہاں سے کراچی جانا چاہتا ہوں بھائی، سمجھ میں آیا؟ اب بھائی کیا طریقہ تھا پرانا سفر کا، صبح صبح نکلتے تھے فجر کے وقت سے پہلے بھائی، سحری کے وقت سفر پہ نکل جاتے، اور دوپہر صبح 10-11 بجے تک جب تک دھوپ سخت نہیں ہوتی تھی اس وقت تک سفر رہتا، پھر پڑاؤ ڈال دیتے بھائی، صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہ ایک منزل، تو ہر منزل پر، ہر منزل کہتے ہیں ایک کامل نفع ہے بھائی، آپ نے اس جانور سے کیا کر لیا، ایک منزل کا پورا نفع لے لیا، تو اب ہر منزل پر جب نفع پورا ہے تو اس کو مجر کو بھی عوض طلب کرنے کا حق ہے۔ وللدابتی بکل مرحلتین، اور جانور کے لیے جو سواری کے لیے ہے اس کی اجرت طلب کرنے کا حق ہے مجر کو، بکل مرحلتین ہر مرحلہ میں۔ وللقصارتی والقیاطتی اذا تمت بھائی، دھلوائی اور سلوائی جو ہے اس میں اجرت کا مطالبہ کب کیا جا سکتا ہے، کہتے ہیں اذا تمت، جب یہ عمل کیا ہو جائے، پورا ہو جائے، سمجھ میں آیا جی، یعنی وہ پورے کپڑے سی دے گا تو اب اجرت طلب کر سکتا ہے، اس سے پہلے اجرت طلب نہیں کر سکتا۔ اسی طرح بھائی دھوبی جو ہے پورے کپڑے دھو دے گا تو اب اجرت طلب کر سکتا ہے، اس سے پہلے اجرت طلب نہیں کر سکتا۔ تو کہتے ہیں ولیل قصارتی ولقیاتتی اذا تمت، اور دھلائی اور سلائی کے اندر بھائی وہ مطالبہ کر سکتا ہے اجرت کا، اذا تمت، جب یہ کام کیا ہو جائیں، پورے ہو جائیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو اوپر ذکر کیا تھا کہ گھر کی رہائش ہے یا زمین کرائے وغیرہ پر ٹھیکے پر دی ہے، تو وہاں اگر کوئی شرط نہیں ٹھہرائی تو ہر روز کی اجرت کا مطالبہ کر سکتا ہے، اور اگر مویشی کرائے پر لیا سفر وغیرہ کے لیے تو ہر منزل پر کیا کر سکتا ہے، اجرت کا مطالبہ کر سکتا ہے۔ لیکن بعض اوقات جب تک کام پورا نہ ہو اس سے پہلے اجرت کا مطالبہ کرنا جائز
جیسے مولانا دھلوائی ہے اور سلائی ہے، ان کے یہ عمل ان میں تبعیض نہیں ہو سکتی بھائی، اس میں آپ نے کوئی نفع، بھائی اگر اس نے آدھی سلائی کر دی تو کوئی نفع ہوا آپ کو؟ آدھا کپڑا سلا ہے آپ کو اس سے نفع اٹھا سکتے ہیں؟ نہیں بھائی، تو یہاں جب تک کام پورا نہیں کر دیتا وہ، اس وقت تک وہ اجرت کا مطالبہ بھی نہیں کر سکتا۔ وَإِنْ عَامِلَ فِي بَيْتِ الْمُسْتَاجِرِ، اگرچہ وہ مستاجر کے گھر پر ہی کیوں نہ کام کرے تو وہاں پر بھی جب تک کام پورا نہیں کرے گا اجرت کا مطالبہ۔ مثلا میں نے دھوبی سے کپڑے دھلوانے، اس کو میں نے کہا کہ آ کر میرے گھر تو پر دھو، یا میں نے درزی سے کپڑے سلوانے ہیں، میں اس کو کیا کہتا ہوں کہ میرے گھر پر آ کر کپڑے سیو، تو میرے گھر پر آنے کے باوجود جب تک وہ کپڑے کی سلائی پوری نہیں کر دیتا میرے سے اجرت کا مطالبہ نہیں کر سکتا۔ تو بھائی ماتین نے وَإِنْ عَامِلَ فِي بَيْتِ الْمُسْتَاجِرِ کی قید کیوں لگائی، اگرچہ مستاجر کے گھر آ کر ہی وہ عمل کیوں نہ کرے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ فقہاء کرام نے دراصل ایک مسئلہ ذکر کیا ہے، تو اس مسئلے سے کوئی دلیل نہ پکڑ لے بھائی کہ وہاں پر بعض کے اندر بھی اجرت کام پورا کر لے، نصف سلائی کر لے تو نصف کی اجرت طلب کر سکتا ہے، یہ کوئی مسئلہ اسے اخذ کیا مسئلہ فقہاء نے ذکر کیا ہے؟ فقہاء کرام فرماتے ہیں اگر کوئی شخص مثلا کسی درزی کو لے گیا کہ میرے کپڑے سینے ہیں اتنی اجرت دوں گا لیکن میرے گھر پر سینے ہیں، وہ درزی چلا گیا، اس نے کپڑے کی سلائی شروع کر دی، ابھی آدھے کپڑے سیے تھے کہ درمیان میں کپڑے گم ہو گئے، مولانا وہ کسی کام سے ایک منٹ کے لیے اٹھ کر گیا واپس آیا تو کپڑے گم ہو چکے، تو فقہاء کرام فرماتے ہیں اس صورت میں جبکہ کپڑے چوری ہو گئے اور وہ مستاجر کے گھر پر ہی کپڑے سی رہا تھا تو جتنے حصے میں اس نے سلائی کی تھی اس کی اجرت اب دینی پڑے گی، کیا کرنا پڑے گی؟ اتنے کی اجرت دینی پڑے گی۔ مثلا اگر نصف کپڑے سی چکا تھا تو نصف کی اجرت دینی پڑے گی، سلس سیے تھے تو سلس کی اجرت دینی پڑے گی، ربو سیے تھے تو ربو کی اجرت دینی پڑے گی۔ تو کہتے ہیں اس کو کوئی یہ دلیل نہ بنا لے کہ اس مسئلے سے معلوم ہوا کہ جتنے کے اندر اس نے سلائی مکمل کی ہے اتنے کی اجرت واجب ہو جاتی ہے، تو لہذا عام درزی بھی جو وہ بھی کیا کر سکتا ہے، جب نصف سی لے تو نصف کا اجرت کا مطالبہ کر سکتا ہے، سلس سیا ہو تو سلس کا مطالبہ، کہتے ہیں نہیں بھائی اس مسئلے سے یہ اخذ کرنا درست نہیں بھائی، بلکہ یہ اس مسئلے کے اندر تو تبعیض ہو گئی ضرورت کی بنا پر، باقی جگہوں پر ہم تبعیض نہیں کر سکتے بھائی، تبعیض اس طرح ہو گئی یہاں پر کہ جب چور نے کپڑا چوری کر لیا تو سلائی مثلا کتنی ہوئی تھی نصف کے اندر، تو یوں سمجھا جائے گا نصف کے اندر کام اپنی انتہا کو پہنچ گیا، کیونکہ کپڑا تو چوری ہو گیا، اب آگے کام ہو سکتا ہے نہیں، تو یہاں پر تبعی ضرورت کی بنا پر کرنا پڑی کہ نصف کے اندر کام پورا ہو گیا، اور جتنے کے اندر کام پورا ہو جایا کرتا ہے آپ نے مسئلہ پڑھا ہے اس کے اندر وہ اجرت کا مطالبہ، تو گویا یہاں پر نصف کے اندر ہم نے نفع پورا وصول کر لیا بھائی، کیونکہ جب جو شخص جب مستاجر کے گھر پر کام کر رہا ہو تو وہاں پر گویا وہ جتنا جتنا کام کرتا جا رہا ہے سپرد کرتا جا رہا ہے، لیکن تبعیض ہو نہیں سکتی تھی خود بخود، لیکن جب چور نے کپڑا چوری کر لیا اب معلوم ہوا جتنے باغ کے اندر اس نے کام کیا تھا، یعنی کتنے میں کیا تھا نصف، اس باز میں کام اپنی انتہا کو پہنچ گیا، کس کو پہنچ گیا، یعنی اس باز کے اندر آپ نے نفع پورا وصول کر لیا، اور جتنے کے تو اس باز کی اجرت بھی آپ پر کیا ہو گئی واجب ہو گئی، تو یہاں ہم نے تبعیض کی، لیکن تبعیض کس بنا پر کی، ضرورت کی بنا پر، کس بنا پر، کیونکہ کپڑا چوری ہو گیا، لیکن جب اس قسم کا عارض نہ ہو تو پھر اس وقت تبعیض ممکن نہیں ہے بھائی، ہم کہیں کہ عام ویسے درزی سیتا چلا جا رہا ہے نصف کپڑے سی کر کہتا ہے لاؤ بھائی نصف کے مجھے پیسے دے دو، نہیں بھائی یہاں کپڑے سے ہم نفع اٹھا سکتے ہیں جب تک پورا نہ سلے، جب تو یہاں پر تبعیض ممکن ہی نہیں ہے، تو وہاں جو چوری کے مسئلے میں تبعیض تھی وہ ضرورت کی بنا پر تھی اور یہاں کوئی ضرورت نہیں، لہذا تبعیض بھی ممکن نہیں، جب تبعیض نہیں ہو سکتی تو اجرت بھی اب اس کے مقابل نہیں آئے گی بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، یہ مانا ہے والخی اجی و ان عاملہ فی بیت المستاجری، اگرچہ وہ کام کرے کس کے گھر میں، مستاجر کے گھر میں، ان نما قال ہذا، ماتن نے یہ قید جو لگائی وہ ان عامل فی بیت المستاجر، یہ اس لیے فرمایا لان الخیات اذا عامل فی بیت المستاجر، اس لیے کہ درزی جب کام کرے کس کے گھر میں، مستاجر کے گھر میں،
فخات باز سو بسما تو سیا اس نے باز کپڑا وہاں پر سما اس میں اشارہ وہاں کہاں پر بھائی مستاجر کے گھر میں اس نے کچھ کپڑا سی لیا تھا سم سرق الثوب پھر کپڑا کیا ہوا چرا لیا گیا فلہ الاجرت بقدر ما خاتہ تو فقہا فرماتے ہیں اس درزی کے لیے اجرت ہوگی اسی کے بقدر جو اس نے سیا ہے مثلا اگر نصف سیا تو اسے نصف اجرت دینی پڑے گی تو فہذا دلیل تو فقہا کا یہ قول کیا ہے دلیل ہے اس بات کی کہ الا ان الاجرت تجب بقدر العمل کہ یہاں پر بھی اجرت جو ہے عمل کے بقدر واجب ہو جاتی ہے تو یہ دلیل بنتی ہے لیکن اس کو دلیل بنانا صحیح نہیں کیوں کہتے ہیں اس لیے علت اب ذکر کر رہے ہیں لیکن نقول ہم کہتے ہیں بس سرقت انتہا عملہ علی البازی اس کے چوری کی وجہ سے اس کا کام انتہا کو پہنچ گیا کس پر باز پر باز میں اس کا کام پورا ہوا یعنی عمل انتہا کو پہنچ گیا معلوم ہوا جب باز میں انتہا کو پہنچ گیا نفع پورا ہو گیا اس کے اندر جب نفع پورا ہوا تو اجرت بھی تو باز کے اندر اس کا عمل انتہا کو پہنچ گیا بھائی کیونکہ اب آگے سلائی نہیں ہو سکتی کپڑا چوری ہو گیا اور وہ ہوا معلوم ان بھائی اور وہ باز تو کیا ہے معلوم ہے بن نسبت الی کل کس کی طرف نسبت کرتے ہوئے کل کی طرف یعنی نصف ہے کل کی طرف دیکھتے ہوئے یا سلوس ہے یا ربع ہے تو جتنا بھی ہے وہ پتہ جب اجرت ماں عاملہ بھائی تو اجرت واجب ہو جائے گی جو اس نے عمل کیا اس کی بخلاف ما اذا لم ينتهي العمل علی البازی بخلاف اس کے کہ جب اس کا عمل انتہا کو پورا نہ ہوا ہو انتہا کو نہ پہنچا ہو علی البازی کس پر باز پر یعنی جب چوری نہیں ہوئی تو آپ باز پر اس کا عمل بھی گویا انتہا کو وہاں تو چوری کی وجہ سے انتہا کو پہنچ گیا آگے اب سلائی نہیں ہو سکتی تو ہم نے کہا انتہا کو پہنچ گیا باز میں تو اس کی اجرت ہو اور یہاں پر جب چوری نہیں ہوئی تو گویا عمل اپنی باز کے اندر بھی اپنی انتہا کو نہیں پہنچا فَإِنَّهُ لَا يُمْكِنُ أَنْ يَطْلُبَ الْأُجْرَةَ بِكُلِّ عَمَلٍ قَلِيلٍ تو اب اس کے لیے جائز ممکن نہیں ہے کہ وہ طلب کرے اجرت کو ہر عمل قلیل کے بدلے میں بھائی یہاں پر بھی ہم کہتے ہیں بھائی تبعیض کر لو کپڑا چوری نہیں ہے مثلا عام سلائی کر رہا ہے آدھا سی لیا تو آپ آدھے کی کیا دینی چاہیے اس کو کہتے ہیں نہیں یہاں تبعیض ہم نہیں کر سکتے وہاں تبعیض ضرورت کی بنا پر تھی اور یہاں کوئی ضرورت نہیں نفع پورا نہیں ولا تقدیر للابعاد اور یہاں پر ابعاد کے فرض کرنے کی تقدیر نہیں یعنی ان کو فرض کرنے کی کوئی صورت نہیں فیتوقف الطلب علی کل العمل تو لہذا موقوف رہے گی طلب پورے عمل پر یعنی جب پورے سلائی کر دے گا تو پھر کیا کر سکتا ہے طلب بھائی طلب اجرت طلب کر سکتا ہے صورت سمجھ میں آگئی بھائی تو جی ہاں جب تک پورا عمل اس نے نہیں کیا اس وقت تک وہ طلب بھی نہیں کر سکتا بھائی وَلِلْخَبْزِ بَعْدَ اِخْرَاجِهِ مِنَ التَّنُّورِ اچھا بھائی بتلا رہے ہیں مختلف قسم کے کام بھائی جن کے اندر اجرت کب واجب ہوتی ہے اگر روٹی پکانے کے لیے کسی کو اجرت پر رکھا کہ میرے اس آٹے سے روٹیاں پکا دو تو اجرت کا مطالبہ وہ کب کر سکتا ہے کہتے ہیں بعد اخراج ہی من التنوری جبکہ وہ اس کو کس سے نکال لے تنور سے نکال لے پکا کر بھئی سمجھ میں تنور میں لگا کر اب اجرت کا مطالبہ شروع کر دیں نہیں بھئی نہیں روٹی پکانے کی بات ہوئی تھی اور وہ عمل پورا کس سے ہوتا ہے تنور سے نکالنے سے پورا ہوتا ہے وَلِلْخَبْزِ اور روٹی پکانے کے لیے بھئی اجرت کا مطالبہ کر سکتا ہے کب بعد اخراج ہی من التنوری بعد اس کو نکالنے کے تنور سے فَإِنْ اِخْتَارَقَ بَعْدَ مَا أَخْرَجَ فَلَهُ الْعُجْرَةُ وَقَبْلَهُ لَا وَلَا غُرْمَ فِيهِمَا جی صورت مسئلہ یہ بھئی میں نے ایک شخص کو آٹا دیا کہ اس آٹے سے مجھے روٹیاں پکا دو اس نے بھئی روٹیاں لگانا شروع کر دیں بھئی روٹیاں لگانا شروع کر دیں بھئی اب بھئی روٹی اس نے لگائی لگا روٹیاں بنا دی پکا کر نکال کر رکھ دیں بھئی پھر اس کے بعد روٹیاں جل گئیں کیا ہوئیں روٹیاں جل گئیں تو کیا اب اس کو اجرت ملے گی یا نہیں کہتے ہیں ہاں اب اجرت ملے گی کیونکہ اس نے اپنا کام پورا کر دیا تھا روٹیاں پکا دی تھی اس کے بعد روٹیاں جلی ہیں اور جب اس نے عمل پورا کر دیا ہے تو اب اس کو کیا دینے پڑے گی اس کی اجرت دینی پڑے گی
اچھا روٹی پکانے سے پہلے اگر جل جائے، اس نے تنور میں روٹیاں لگائیں بھائی اور روٹی اندر ہی جل گئی، تو کیا اب اس روٹی کی اجرت دیں گے یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں، اب اجرت نہیں. اجرت کس بات کی؟ اجرت تو کس چیز کی تھی؟ روٹی پکانے کی. اور اس نے کوئی کام ابھی پورا کیا ہے؟ ابھی تو اس نے روٹی پکا وہ والی پکائی ہی، کام پورا نہیں بھائی. اچھا بھائی روٹی جل گئی، چاہے پکانے کے بیچ جل گئی چاہے پکانے کے بعد جل گئی، کیا اس پر زمان آئے گا؟ امام صاحب فرماتے ہیں اس پر زمان نہیں آئے گا. صورت سمجھ میں آگئے؟ صاحبین فرماتے ہیں نہیں زمان آئے گا، اس کو اس کے مثل آٹا دینا پڑے گا، یا اس کے مثل اگر پکانے سے پہلے جل گئیں، یا ہمارا نہ اس سے کیا لے لے، روٹیاں لے لے اس کی بقدر بھائی. یہ معنی ہے بھائی فین اخترق بعد ما اخرج، اگر جل گئی بھائی وہ روٹی بعد ما اخرج بعد اس کے نکال لینے کے، فلہ الاجرت، تو اب اس کو کیا اس کے لیے کیا ہوگی؟ اجرت واجب ہوگی. وقبل لا، اور پکا نکالنے سے پہلے جل گئی تو اس صورت میں اجرت نہیں ہوگی. ولا غرم فیہما، اور ان دونوں صورتوں میں اس پر زمان بھی نہیں ہے بھائی. غرم زمان کو کہتے ہیں تاوان. ھذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، یہ امام صاحب کے نزدیک ہے، لانہ امانتن عندہ، اس لیے کہ یہ چیز جو تھی اس کے پاس امانت تھی بھائی. سمجھ میں آیا؟ جو چیز ہوتی ہے وہ کس کے پاس؟ مجیر کے پاس جو چیز ہے بھائی وہ اس کے بعد بطور، یا اجیر کے پاس جو چیز ہے وہ بطور امانت کے ہے بھائی. سمجھ میں، دھوبی کے بعد کپڑے ہم نے دیے وہ بطور امانت کے ہیں بھائی. وعندہما یضمنو مثل دقیقہ، اور صاحبین کے نزدیک وہ ضامن ہوگا اسی کے مثل آٹے کا. ولا اجر له، اور اس کو اجرت بھی نہیں ملے گی. صورت یہ مثلا بھائی، اس کو میں نے آٹا دیا اس کی روٹیاں بنا دو، اس نے روٹیاں بنا دیں، بنانے کے بعد جل گئیں بھائی، بنانے کے بعد جل گئیں، تو آپ اس پر صاحبین فرماتے ہیں زمان آئے گا بھائی، کیونکہ یہ چیز اس کے بعد مضمون تھی مولانا امانت بھائی. کیا کتنا زمان؟ کہتے ہیں چاہے تو آٹا لے لو اس سے، جتنا آپ کا آٹا تھا اسی کے مثل آٹا لے لو، جب آٹا لے لیا تو آپ اس کو اجرت نہیں ملے گی اجرت، اور چاہے تو جو روٹیاں جتنی بنی تھیں اسی کے بقدر اس سے روٹیاں لے لو، جب روٹیاں لوگے تو آپ اجرت دینی پڑے گی، کیونکہ اب آپ کو آٹا ملا ہے یا وہ عمل مکمل کے ساتھ ہو چکا ہے اس کے اندر بھائی، عمل مکمل ہے، روٹیاں ہیں تیار ہیں، تو آپ ان کو پکانے کی اجرت کیا کرنا پڑے گی؟ اسے دینی پڑے گی. یہ معنی ہے وعندہما یضمن مثل دقیق ہی ولا اجر له، ضامن ہوگا اسی کے مثل آٹے کا اور اجرت نہیں ہوگی، کیونکہ آٹا دے رہا ہے روٹی تو بنی نہیں ہے. وان شاء ضمن ضمنه الخبز، ضمنہ الخبز، اور چاہے تو اس کو ضامن بنا دے روٹی کا. واعطاہ الاجرت، اور اسے کیا دے دے؟ اجرت دے دے. وللطبخ بعد الغرف، اچھا بھائی صورت مسئلہ یہ بھائی، آپ کا نکاح ہوا بھائی، نکاح بھائی آپ نے ولیمہ کیا بھائی، ولیمہ آپ بھائی ولیمے کے اندر باورچی کو بلوایا بھائی، وہ جو کھانا وغیرہ تیار کرے گا، تو وہ اجرت کا مستحق کب ہوگا؟ کہتے ہیں جب وہ ڈونگوں وغیرہ میں برتنوں میں وہ سالن یا چاول نکال کر دے دے گا تب اجرت کا مستحق ہے، اس سے پہلے اجرت کا مستحق، اس سے پہلے اس کا عمل تام نہیں ہے. سمجھ میں ہے؟ کیونکہ عرف میں یہی جاری ہے کہ جو باورچی ولیمے کے لیے بلایا جاتا ہے وہ صرف کھانا پکا کر نہیں دیتا بلکہ ڈونگوں میں بھی ڈال کر دیتا ہے، لیکن اگر ویسے بھائی کسی کو بلایا بھائی کھانا بنانے کے لیے بھائی، سمجھ میں آیا، تو پھر اس صورت میں اس پر ڈونگوں وغیرہ میں ڈال کر دینا ضروری نہیں، کیونکہ عام ویسے اگر کسی کو بلوایا جائے کھانا پکانے کے لیے تو اس کا عمل کس سے تام ہو جاتا ہے؟ ہاں عرف میں یہی ہے بھائی، عرف میں یہی ہے. وللطبخی، اور پکانے کے لیے بھائی وہ اجرت کا مستحق ہوگا. بعد الغرفی، کس کے بعد؟ غرف کے بعد. غرف کا معنی ہے نکالنا، نکالنا، تو جب وہ نکال لے گا وہ چیز پکائی ہے، اس کو چمچ یا ڈونگوں سے نکال لیتا ہے، ان میں ڈال دیتا ہے بھائی برتنوں میں، تو اس کے بعد بھائی. ولضرب اللبن بعد الاقامتی، لبن کہتے ہیں کچی اینٹ کو بھائی، لبن کسے کہتے ہیں؟ کچی اینٹ بھائی. آپ جانتے ہیں اینٹ مٹی سے بنائی جاتی ہے، پھر اس کو بھٹی میں پکایا جاتا ہے بھائی. اچھا
ایک آدمی ہے بھائی، اس کے ساتھ میرا عقد ہوا بھائی، میں نے اسے کہا مجھے 1000 کچی اینٹیں بنا کر دو تو وہ اجرت کا مستحق کب ہوگا؟ یاد رکھو، کچی اینٹ پہلے مٹی کو گوندا جائے گا، پانی ملایا جائے گا، اس سے پھر سانچوں کے اندر ڈال کر اس سے کیا بنائی جائیں گی؟ اینٹیں. پھر بھائی اس سانچوں سے نکال کر ان کو کھڑا کیا جاتا ہے تاکہ ان کو ہوا لگے بھائی، سمجھ میں آیا، وہ خشک ہو جائیں. پھر ہوا جب ان کو لگ جاتی ہے، وہ خشک ہو جاتی ہیں، تو پھر ان کی ڈھیری بنائی جاتی ہے، تہ بتہ لگا کر ایک اونچا ڈھیر ان کو بنا دیا جاتا ہے بھائی، جیسے آپ دیکھتے بھی ہیں بھائی، سمجھ میں آیا. تو وہ اجرت کا مستحق کب ہوگا؟ امام صاحب فرماتے ہیں کہ جب وہ ان اینٹوں کو بنا کر ہوا لگانے کے لیے کھڑا کر دے، بس اس نے اپنا کام کیا کیا پورا کر دیا، تو جب اب اس کو اجرت دینی پڑے گی، وہ مطالبہ کر سکتا ہے. صاحبین فرماتے ہیں نہیں، بلکہ بعد میں وہ کیا کرے، ان کی ڈھیری بھی بنا کر دے، اب اجرت کا مستحق ہوگا، کیونکہ ڈھیری بنا کر دینا بھی اسی کے فعل میں سے ہے، اس کے بغیر پورا نہیں. امام صاحب فرماتے ہیں یہ ڈھیری لگا کر جو دیتا ہے، یہ ایک زائد کام ہے. یہ کیا ہے؟ زائد کام ہے. یہ اسی طرح ہے جیسے ان کو بعد میں نقل کرنا، کہ اب یہ اینٹیں مثلا یہاں سے 1 میل دور جگہ جہاں پر تعمیر ہو رہی ہے وہاں پہنچانی ہے، تو یہ پہنچانا الگ کام شمار ہوتا ہے، اسی طرح یہ ڈھیری بنانا بھی الگ کام شمار. وَلِضَرْبِ اللَّبِنِ، ضرب اللبن کا معنی ہے اینٹیں بنانا، اور اینٹیں بنانے کے لیے اجرت کا مطالبہ کب کر سکتا ہے؟ بعد الاقامتی، بعد اس کے کہ جب ان کو کھڑا کر دے. هَذَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهِ، یہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. وَقَالَ، صاحبین فرماتے ہیں، لَا يَسْتَحِقُ، وہ مستحق نہیں ہوگا اجرت کا، حَتَّى يُشَرِّجَهُ، یہاں تک کہ کیا کرے، ان کے ڈھیری بنا دے، تہ بتہ لگا کر ان کو کھڑا کر دے. لِأَنَّ التَّشْرِيجَ مِنْ تَمَامِ الْعَمَلِ، اس سے کہ یہ ڈھیری بنانا یہ اس کے تمام عمل میں سے ہے، عمل کے پورا کرنے میں سے ہے. وَعِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ، اور امام صاحب کے نزدیک، ہوا زائدٌ، یہ ڈھیری بنانا زائد ہے، کن نقلی، جیسے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا زائد ہے. وَمَنْ لِعَمَلِهِ أَثَرٌ فِي الْعَيْنِ لَهُ حَبْسُهَا لِلْأَجْرِ. اچھا بھائی، صفحے کے آخر میں آ رہا ہے لَهُ حَبْسُهَا لِلْأَجْرِ، یہ متن ہے مولانا بھائی. یہاں سے ایک ضابطہ بتلا رہے ہیں کہ کون شخص ہے جو کسی چیز کو اجرت کی وصولی کے لیے روک سکتا ہے اور کون نہیں روک سکتا. مثلا دیکھئے بھائی، میں نے دھوبی کو یا مولانا میں نے درزی کو کپڑے دیے سینے کے لیے، اس نے کپڑے سی دیے، میں کپڑے لینے پہنچا، اس نے کہا بھائی پہلے اجرت دو پھر کپڑے ملیں گے، تو کیا وہ کپڑوں کو مجھ سے روک سکتا ہے اجرت کے لیے یا نہیں روک سکتا بھائی؟ کہتے ہیں بھائی روک سکتا ہے، تو جب تک میں اجرت نہ دوں اس کے لیے جائز ہے، وہ کپڑے بھی میرے حوالے نہ کرے. بھائی کون روک سکتا ہے اور کون نہیں روک سکتا، اب ضابطہ بتلا رہے ہیں بھائی، ایک ایک شخص کے بارے میں تو نہیں بتلا سکتے، قاعدہ کلیہ بتلا رہے ہیں. کیا؟ کہ بھائی جس شخص کے عمل کا اثر اس چیز میں آ جائے اس کو چیز روکنے کا حق ہے، اور جس کے عمل کا اثر اس چیز میں نہ آئے اسے وہ چیز روکنے کا حق بھی نہیں. مثلا درزی تھا، اس نے کپڑا سیا، تو اس کی سلائی کا اثر آیا یا نہیں آیا کپڑے کے اندر؟ بھئی پہلے تو سیدھا کپڑا تھا، اب تو سوٹ تیار ہے، سلائی کی ہے اس نے، تو پورا اثر آ گیا، لہذا اسے کپڑا روکنے کا، سوٹ کو روکنے کا، بخلاف اس کے جس کے عمل کا اثر نہیں ظاہر ہوتا کپڑے میں، چیز کے اندر. مثلا میں نے ایک مزدور سے کہا میرا یہ سامان اٹھاؤ اور تیسری منزل پر پہنچا دو، یا میں 1 میل دور جگہ ہے وہاں پہنچا دو، اس نے سامان وہاں پہنچایا بھائی، سامان پہنچانے کے بعد بھائی اب وہ مجھے کہتا ہے میں چیز آپ کو نہیں دوں گا جب تک آپ میری اجرت مجھے، یہ حق اس کو نہیں ہے، کیونکہ اس کے عمل کا کوئی اثر اس چیز میں آیا بھائی وہ بھی پہلے بھی 1 من گندم تھی، اب بھی کیا ہے 1 من گندم ہے، کوئی فرق نہیں پڑا بھائی، سمجھ میں ہے. تو جس کے عمل کا اثر ہوگا اسے اجرت کے لیے وہ چیز روکنے کا حق ہے، اور جس کے عمل کا اثر نہیں اسے بھی اسے اجرت کے لیے وہ چیز روکنے کا حق نہیں.
وَمَنْ لِعَمَلِهِ أَثَرٌ فِي الْعَيْنِ اور وہ شخص جس کے عمل کا اثر ہو فِي الْعَيْنِ اس چیز کے اندر اَشَيْءٍ مِّن مَّالِهِ قَائِمٌ بِتِلْكَ الْعَيْنِ بھئی اس کے عمل کے اثر کا کیا معنی کہ اس کے عمل کا اثر ہو کہتے ہیں اَشَيْءٌ مِّن مَّالِهِ یعنی اس کے مال میں سے کوئی چیز قائمٌ بِتِلْكَ الْعَيْنِ اس عین کے ساتھ قائم ہو جائے اس کے مال میں سے کوئی چیز اس عین کے ساتھ کیا ہو جائے قائم ہو جائے بھئی درزی نے کپڑا سیا تو اس کے مال میں سے کوئی چیز قائم ہوئی یا نہیں ہوئی کپڑے کے ساتھ سلائی بھی اس کی بٹن بھی اس کے اندر بھئی جو اس نے کیا کیا جی گاج وغیرہ کروائے وہ سارے کام اس کے مال میں سے ہیں سمجھے تو اثر ہونے کا یہ معنی کہ اس کے مال میں سے بھی کچھ کیا ہو اس کے اندر قائم ہو جائے صورت سمجھ میں آگئے لہٰذا آپ دھوبی کے پاس آپ نے کپڑے دیئے بھئی دھلوانے کے لیے اگر وہ صرف عام پانی سے دھو کر آپ کو دے دیتا ہے تو آپ اس کے مال کا اثر آیا کپڑے میں نہیں آیا لہٰذا وہ اس کپڑے کو روک نہیں سکتا لیکن ایک وہ دھوبی ہے جس نے اس پر صابن لگایا کلف وغیرہ لگائی اب اس کا مال کیا ہوا اس عین کے ساتھ قائم ہو گیا اب وہ کپڑے کو روکنے کا حقدار ہے کسباغ و قصارین جیسے کہ رنگریز سباغ کس کو کہتے ہیں رنگریز بھئی ایک رنگ ساز ہوتا ہے رنگ ساز نہ کہہ دینا رنگ ساز کا کیا معنی رنگ بنانے والا اور رنگریز کا معنی رنگ لگانے والا کسباغ جیسے رنگریز ہے و قصارین اور ایسا دھوبی یقصر بالنشاء والبیضی جو دھوتا ہے کپڑوں کو کس کے ساتھ بن نشا نشاستے کے ساتھ والبیضی اور انڈوں کے ساتھ یعنی انڈوں کی سفیدی سے کس کے ساتھ دھوتا ہے یہ کوئی پرانا طریقہ ہوگا مولانا کپڑے کو سفید کرنے کے لیے کس سے دھویا جاتا تھا نشاستہ اور انڈے کی سفیدی وغیرہ سے تو اس صورت میں یہ دھوبی یہ اجرت کا یہ کپڑے کو روک سکتا ہے لہو بھئی یہ جزا آگئی مولانا یہ متن ہے لَهُ حَبْسُهَا لِلْعَجْرِ تو وہ شخص جس کے عمل کا اثر ہو حسین کے اندر اس کو حق ہے اس چیز کو روکنے کا لِلْعَجْرِ کس کے لیے اجرت کے لیے فَإِنْ حَبِسَ پس اس نے اگر چیز کو روک لیا فَزَا پس وہ چیز کیا ہو گئی بھئی اس میں نے درزی کے پاس گیا میرا سوٹ میرے حوالے کرو اس نے کہا نہیں بھی پہلے سلائی کے پیسے دو گے تو سوٹ ملے گا میں واپس آ گیا کل میں لینے گیا تو پتا چلا سوٹ تو جل چکا ہے یا چوری ہو چکا تو کیا اس سے زمان آئے گا کہتے ہیں نہیں بھئی زمان نہیں بھئی کیوں امام صاحب ذاتہ بتلا چکے ہیں کہ یہ شے جو ہوتی ہے اجیر کے پاس بھئی یہ اس کے پاس امانت ہے تو روکنے سے پہلے جیسے امانت تھی روکنے کے بعد بھی امانت ہے کیونکہ اس نے کوئی زیادتی نہیں کی اپنی اجرت کے لیے روکا ہے بھئی فَإِنْ حَبَسَ پس اس نے کیا کیا روک لیا فَضَا وہ چیز کیا ہوئی ضائع ہو گئی فَلَا غُرْمَ تو اس پر کوئی زمان نہیں وَلَا عَجْرَ اور اس کے لیے کوئی اجرت بھی نہیں بھئی وہ چیز تو چلے گئی مجھے اس کا نفع ملا ہی نہیں هذا عند ابي حنيفه یہ امام صاحب کے نزدیک ہے وعندهما العين كانت مضمونه عين کیا ہوگی عین تو مضمون ہوتی ہے اجیر کے پاس قبل الحبس روکنے سے پہلے فقضا بعده تو اسی طرح روکنے کے بعد بھی کیا ہوگی مضمون تو اس پر زمان آئے گا ثم هو بالخيار اچھا آگے بتلا رہے ہیں صاحبین کے نزدیک اس پر کیا آئے گا زمان اب زمان کی دو صورتیں ہیں یا تو میں سلے ہوئے سوٹ کا زمان اس سے لیتا ہوں یا انسلے سوٹ صرف کپڑے کا زمان لے لیتا ہوں کپڑا تھا مثلا 500 کا اور سلائی کتنے کی ہو جاتی ہے 200 کی تو کل کتنے کا ہوا 700 تو چاہے تو میں اس سے 700 زمان لے لوں سلے ہوئے سوٹ کا زمان سلے ہوئے سوٹ مثلا کتنے کا ہے مثلا 700 کا نہیں ہے 200 تو وہ سلائی لیتا ہے لیکن مثلا سلائی کے بعد اب اس کو میں بازار میں بیچنا چاہوں تو 1000 کا آرام سے بک جائے گا 1000 کا آرام سے تو میں اب اگر اس سے سلے ہوئے سوٹ کا زمان لیتا ہوں تو بھئی اس کے عمل آ گیا بیچ میں یا نہیں آ گیا تو مجھے اس کے عمل کی اجرت دینی پڑے گی اور اگر میں صرف کپڑے کے زمان اس سے لیتا ہوں تو اب اس کا عمل دخل آیا بیچ میں اس کا عمل اس میں نہیں ہے تو اب اس کو اجرت بھی نہیں دینی پڑے گی یہ معنی ہے فَسُمَّ هُوَ بِالْخِيَارِ پھر مولانا یہ جو مستاجر ہے اس کو اختیار ہے اِنْ دَهُمَا صَحِبَ اِنْ کی نزدیک انشاء
ضمنہ قیمتہ غیر معمولیں، چاہے تو اجیر کو ضامن بنا دے اس عین کی قیمت کا غیر معمول، اس حال میں کہ وہ اس پر عمل نہ کیا گیا ہو، جب عمل نہیں کیا تو ولا اجرا، اب اس کے لیے اجر بھی نہیں ہے. وان شاء ضمنہ معمولا، اور اگر چاہے تو اس کو ضامن بنا دے معمولا کہ اس پر عمل کیا گیا ہے، تو اس صورت میں ولہ الاجر، اس کے لیے کیا ہوگا؟ اجر ہوگا. ومن لا اثر لعملہ، اور وہ شخص جس کے وہ ارجیر جس کے عمل کا کوئی اثر نہیں ہوتا، ای لیس شیء من مالہ قائما بتلک العین، یعنی اس کے مال میں سے کوئی چیز اس عین کے ساتھ قائم نہیں ہوتی، کل حمالی، جیسے کہ حمال بوجھ اٹھانے والا ہے بھائی، کل حمالی جیسے بوجھ اٹھانے والا بھائی، جسے میں نے کہا بھائی یہاں سے لے کر وہاں تک میرا سامان پہنچا ہو تو اس کے مال کا کوئی اثر آیا بھائی، وہ میرے سامان کو نہیں روک سکتا. والملاح، جیسے ملاح کشتی بان ہے بھائی، میں نے کشتی میں سامان رکھا کہ دوسرے کنارے پر پہنچا دو، اس نے پہنچا دیا، اب روک لیا کہ میں تمہیں نہیں دوں گا جب تک اجرت نہیں دو گے، اسے روکنے کا حق نہیں ہے ہمارا نا، کیونکہ اس کا مال میرے سامان میں اثر آیا اس کا نہیں بھائی، کوئی اثر نہیں بھائی. کل حمال والملاح وغاسل الثوب، اور کپڑے کو دھونے والا، میں نے بتلایا ایسے ہی دھوتا ہے، کوئی صابن وغیرہ یا کوئی سفید کر دینے والی چیز نہیں جو اس کے ساتھ قائم ہو جائے، تو لا حبس له، تو اس کے لیے روکنا درست نہیں ہے. بخلاف رات دل عابقی بھائی، بخلاف بھگوڑے غلام کو لوٹانے والے کے. بھائی ایک اشکال کا جواب دینا چاہتے ہیں، اشکال یہ کہ آپ نے کیا کہا کہ جس کے عمل کا اثر نہیں وہ اس چیز کو روک بھی اجرت کے لیے نہیں روک سکتا، اور جس کے عمل کا اثر ہے وہ اجرت کے وصول کرنے کے لیے اس چیز کو روک سکتا ہے. کہتے ہیں ہم آپ کو مثال دکھاتے ہیں بھائی کہ اس شخص کے عمل کا اثر بھی نہیں ہے چیز میں، اور پھر بھی فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ اس کو چیز کو روکنے کا حق ہے اجرت کے لیے بھائی، اجرت کے لیے روکنے کا حق ہے. جیسے مولانا ایک شخص ہے بھائی، اس کا غلام گم ہو گیا، میرا ایک غلام تھا بھائی وہ بھاگ گیا، پتہ نہیں کدھر گیا، میں تلاش کر رہا ہوں تلاش کر رہا ہوں، آخر بھائی وہ کراچی میں پکڑا گیا بھائی، کراچی سے ایک آدمی اس کو لے کر آیا میرے پاس پہنچا، لیں بھائی میں آپ کا غلام لے آیا ہوں، بھاگ رہا تھا بھائی، یہ تو بیرون ملک فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا بھائی، تو میں اس کو پکڑ کر لے آیا ہوں بھائی. اب اس صورت میں بھائی یاد رکھو، جو غلام کو پکڑ کر لاتا ہے، بھگوڑے غلام کو لے کر آتا ہے یا حوالے کرتا ہے، اس کے اس کو کیا دیا جاتا ہے؟ اس کا خرچہ وغیرہ جو اس نے کیا ہے پہنچانے کے اندر، وہ اس کو دینا پڑتا ہے، اس کو جول کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ جول. تو میں نے کہا لاؤ بھائی میرا غلام مجھے دے دو، اس نے کہا نہیں ایسے نہیں حوالے کروں گا، پہلے میری مزدوری خرچہ وغیرہ مجھے دے دو. سمجھ میں آیا؟ تو فقہاء کرام فرماتے ہیں ہاں اس کو یہ بھگوڑے غلام کو روکنے کا حق ہے جب تک اسے اس کا خرچہ اور مزدوری وغیرہ خرچہ نہ دے دیا جائے، حالانکہ اس کے عمل کا کوئی اثر غلام میں ظاہر ہوا، کوئی عمل غلام میں ظاہر نہیں ہوا، لیکن پھر بھی اس کو روکنے کا حق ہے بھائی. تو دیکھو یہاں تو اس اجیر کے عمل کا کوئی اثر بھی نہیں، لیکن پھر بھی فقہاء کرام کیا فرماتے ہیں؟ اسے روکنے کا حق ہے. کہتے ہیں بھائی یہ مسئلہ مختلف ہے ذرا، یہاں تو گویا کہ غلام ہلاکت کے قریب پہنچ چکا تھا، جب غلام میرے ہاتھ سے بھاگ گیا تو نکل ہی چکا تھا، ہلاکت کے قریب پہنچ گیا تھا، میرے لیے تو گویا وہ کیا ہو چکا ہلاک، تو وہ غلام ہلاکت کے قریب پہنچ چکا تھا، تو پھر گویا اس شخص نے اس کو زندہ کر دیا، میں تو مایوس ہو چکا تھا، اس نے پھر اس کو پکڑ لیا تو گویا اس غلام کو میرے لیے زندہ کر دیا، اور زندہ کر کے گویا اب اس غلام کو مجھ پر بیچ رہا ہے، تو جب بیچ رہا ہے تو اب مجھے اجرت دینا ضروری ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ بخلاف رات دل عابق، عابق عبقا سے ہے بھگوڑا بھائی، بھاگنے والا جو بھاگ گیا ہو، رات لوٹانے والا، بخلاف بھگوڑے غلام کو لوٹانے والا، فین العابق بھائی، اس لیے کہ بھگوڑا غلام جو ہے کان علی شرف الہلاک، وہ ہلاکت کے قریب تھا، شرف کا معنی قریب، وہ ہلاکت کے قریب تھا، ہلاکت کے کنارے پر تھا، فکأنہ احیا، تو گویا اس لوٹانے والے نے اس کو زندہ کر دیا، وباع منہ بالجعل، اور بیچ دیا اس مستاجر پر،
بل جولی، کس کے عوض میں؟ جول کے عوض بیچ دیا، تو جب بیچا ہے تو بیع کے اندر بھئی جب تک عوض نہ بھی لے تو دوسرے بدل کو روکنا جائز ہوتا ہے، مبیع جب تک سمن نہیں ملتے مبیع کو روکنا جائز ہوتا ہے. وعند زفر اور امام زفر حملہ کے نزدیک لیس لہ حق الحبسی، اس کو روکنے کا حق نہیں ہے. بھئی یہ کس کی بات کر رہے ہیں؟ بھئی وہ متن میں جو آیا تھا من لعملی ہی اثر فی العین، اس کے بارے میں کیا لکھ بتلایا ماتن نے؟ جس کے عمل کا اثر ہو عین کے اندر اسے اجرت کے لیے روکنے کا حق ہے، لیکن امام زفر مرماتے ہیں کہ اسے روکنے کا حق نہیں. وعند زفر رحمہ اللہ لیس لہ حق الحبس، اجیر کو روکنے کا حق نہیں ہے، سوا ان کان لعملہ اثر فی العین عملہ، برابر ہے کہ اس کے عمل کا کوئی اثر ہو اس چیز کے اندر یا اثر نہ ہو. ولمن یطلق، چلیے مولانا هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.